السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یوم عاشورہ دسویں محرم کا روزہ یا نو کا یا نو دس گیارہ کا یا دس گیارہ کا روزہ رکھنا اور اس مہینے کی اور اس عاشورے کی فضیلت کا اسلام اور قرآن و سنت کی روشنی میں کیا کنسپٹ ہے سب سے پہلے تو یہ جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان مہینوں کو اشرالحرم قرار دیا ہے اشرالحرم کہتے ہیں نہایت ہی محترم مہینے ان عدت شہور اللہ عشر شہرن فی کتاب اللہ خلق السماوات والارض منہا اربعات الحرم اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنانے سے پہلے ہی جب سورج و چاند ستارے بھی نہیں بنائے گئے تھے جس سے دن رات کا اہتمام کمری اور شمسی کا ہوگا اللہ کے علم دن رات ہو یا نہ ہو اس کے دن اس کے نزدیک تعین اوقات یا تعین شہر یعنی مہینہ وہ اللہ کے ہاں پہلے سے طے ہے اللہ کا علم بہت قوی ہے اور قبل از وقت وہ سب کچھ جانتا ہے قبل از ہونے کے وہ ہر علم کو وہ پہلے سے جانتا ہے اس لیے کسی کے کافر ہونے کا علم بھی اللہ کو ہے کسی کے مسلمان ہونے کا علم بھی اللہ کو ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے ختم اللہ والا قلوب ان کہہ دیا کہ ان کے دلوں پر اللہ نے مور لگا دیا یہ نہیں کہ اللہ نے ان کو کافر بنا دیا اللہ کو علم ہے کہ اس بندے نے زمین پہ آ کر میری مخالفت کرنی ہے شیطان کی طبع کرنی ہے اور ہوائے نفس کا تابع ہو کر یہ رہے گا اس لیے اللہ تعالیٰ پہلے سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری باتیں بتا دیا کرتے تھے تو اس طرح اللہ نے چار مہینے محترم بنائے ان میں تین مہینے تو پیدر پہ ہیں سلاستہ متوالیات ایک ان میں زیقادہ ہے پھر ذی الحج ہے پھر اس کے بعد محرم ہے اور ایک وہ الگ مہینہ ہے جس کو رجب کہتی ہیں رجب المرجب اب یہ تیسرا مہینہ ہے یہ ایک دوسرے کے پیدر پہ آ رہی ہیں ذی بھی بڑا محترم مہینہ تھا اس میں بھی عبادات کا آپ کو پتہ ہے حاجیوں کے حج کا مہینہ اور ذکر و اذکار کا مہینہ اللہ کی تعمید و تقدیس کا مہینہ پھر اس کے بعد حج کے دن گزرے تو اس کے بعد محرم شروع ہو گیا محرم کا یہ وہ ببرکت مہینہ یہ شروع سے عبدالعباد سے آ رہا ہے پہلے سے اس کی فضیلت اللہ نے رکھ دی ہے قرآن نے اس کی دلیل دے دی ہے اور قرآن کی ہے رہا یہ کہ دس محرم کا روزہ اس کی کیا حیثیت ہے اس کی حیثیت اللہ تعالیٰ کے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ جو یہود تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے جس وقت آہ جو موسیٰ کی قوم جنہوں نے جن کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کے لشکر سے نجات بخشی اور فرعون کو غرق کیا تو وہ دن دس محرم کا تھا ویسے تو دس محرم کی تاریخ بہت بڑی ہے سید آدم کی ولادت سے لے کر جنت اور جہنم کے منانے کے ساتھ اور قیامت کے روح پذیر ہونے تک اس کی ایک بہت بڑی تاریخ ہے جو ایک الگ باب ہے جو ایک الگ فضیلت کے طور پر کہ عشر محرم میں کون کون سے ایسے واقعات ہوئے اور اس کو فضیلت کا دن کہا گیا میں آج کی مراسبت سے جو آپ نے سوال کیا کہ عشرہ محرم کے ان روزوں کی فضیلت کیوں ہے اور کیا یہ فرد ہیں یا واجب ہیں یا یہ مستحب و نفل ہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ قبل اسلام جب روزے ابھی قبل از اسلام تو اس روزے کا تصور آ ہی رہا تھا کہ یہود اس دن اس دن اس روزہ رکھتے تھے کہ وہ کہتے تھے ہم کیوں نہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ جس دن اللہ نے ہمیں اور موسا علیہ السلام کو فرعون کے لشکر سے نجات بخشی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں زیادہ احق کا بھی میں موسا میرے بھائی ہیں وہ انا احق کو بھی اور میرا حق اس ان سے زیادہ ہے کہ میں اس دن کا روزہ رکھوں تو جب تک رمضان البارک کے روزے فرد نہیں ہوئے تھے اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے روزے کو فرض قرار دے کر یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مقرر کیا تھا اور امت پہلے بھی روزے رکھتے ہوئے آ رہی تھی پورے دس دن کے روزے بھی رکھنا مستعب ہے اور ایک دن کا روزہ دن محرم کا یہ تو قبل عز... یعنی فی اسلام اسلام ہی کے اندر جب ابھی روزے فرض نہیں ہوئے تھے اس وقت یہ فرض تھا جب رمضان مبارک کے روزے فرض ہو گئے تو اب اس کے بعد اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نائس اس روزے رکھنے کے فرض کو فرض قرار دیا اور نہ پھر اس کے ترک کو ترک کرنے کا حکم دیا بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے آخری زندگی کے ایام میں ریلت سے پہلے پردہ فرمانے سے قبل آپ نے جب اشرۂ دل محرم کا روزہ رکھا تاکید نہیں کی کسی کو کہا نہیں لیکن رکھا تو جو عمل حضور اب خود کرتے تھے وہ عمل نفل کے درجے میں ہوا کرتا تھا اور جس کا حکم حضور کرتے تھے وہ فرض کا حکم ہو جاتا تھا اور جس پہ آپ بار بار اصرار کرتے تھے وہ تاکید کے درجے میں آ کر واجب ہو جاتا تھا تو اس لیے علماء فقہان نے فرض واجب اور نفل کے درجوں کا اپنا اپنا استعمال کیا ہے یہاں یہ بتانا ضروری ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ روزہ رکھا اس اس سال جس سال اس دنیا سے جانا تھا تو آپ نے دل میں یہ ارادہ کیا اور صحابہ کے سامنے بھی اپنا اظہار کیا کہ اگر اگلے سال اللہ نے مجھے زندگی بخشی تو میں انشاءاللہ صرف ایک دن کا روزہ رکھ کر یہود کی مشابت سے بچوں گا کیونکہ یہود صرف ایک دن کا روزہ رکھتے ہیں عشرہ ذل محرم کا میں یا تو اس سارے مہینے اس سارے دنوں کی برکت کو پہلے دس دن کی جتنی بھی ہے فضیلت کو پیش کر چکا ہوں اور پھر اس دن کی مشابت سے یہود سے بچنے کی خاطر اگلے سال اگر میں رہا تو تمہارے اس درمیان تو پھر میں نو اور دس کا رکھوں گا یا دس اور گیارہ کو ملاؤں گا تو حضرت شاہ اللہ حدر جلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور اس طرح انور شاہ کشمیر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے تین درجے بنا دیے کہ یا تو تین دن روزے رکھے جائیں یہ زیادہ مستحب ہے یا پھر نو دس روزہ رکھا جائے یا دس گیارہ روزہ رکھا جائے یہ اس سے کم درجے کا ہے اور یا پھر جو ہے صرف دس محرم کا روزہ رکھا جائے تاکہ اس اس روزے کی فضیلت جو حضور نبی کریم وسلم نے بتائی ہے کہ پچھلے ایک سال کے گناہ جو صغیرہ ہوتے ہیں وہ معاف کر دیے جاتے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ میری امت پر یہ روزہ اس گناہوں کے کفارے کا باعث بنے تو اگر کوئی شخص دو روزے نہیں رکھ سکتا پہلے تو تین روزے رکھے اگر وہ تین روزے بہت زیادہ افضل ہیں اگر تین نہیں رکھ سکتا تو پھر وہ دو روزے رکھے نو دس یا دس گیارہ اگر نو دس یا دس گیارہ بھی نہیں رکھ سکتا تو پھر صرف ایک روزہ ضرور رکھ لے تاکہ اس فضیلت سے معروم نہ ہو لیکن یہ کوئی فرض نہیں واجب نہیں مستحب ہے اور آپ وسلم نے دسویں ذی الحجہ کے دن کے دن خط کرنے کے بارے میں جو حدیث پیش کی ہے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ نے فرمایا ہاں جی ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نے فرمایا من منوسہ على علی پھر نفقت یوم عاشورہ وصیٰ اللہ علیہ وسع وص اللہ علیہ سائر صنعتی ہی کالا سفیان انا کب جرب نہ ہو فوجد نہ ہو اور اس کو رضین نے بھی روایت کیا ہے ابن مسعود کی کی روایت اگرچہ ضعیف ہے یعنی سندن لیکن اتنی ضعیب بھی نہیں کہ قابل استدلال نہ ہو یا قابل روایت نہ ہو مستحب درجے میں اس کو پیش کیا جاتا ہے کئی طرق سے پھر اور بھی اس کی سند کی روایات کو ملا کر پھر مختلف طرق سے اس کے بیان کرنے کی اجازت ہے اور اس پر عمل کرنے کی بھی اجازت ہے کہ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو شخص دسویں ذی الحجہ کو اپنے اہل و عیال کے دسترخوان کو وسیع کرے یعنی ان پر کھانے پینے کو اپنی وسعت کے مطابق پیش کرے اور روزہ بھی رکھ لے تو زیادہ بہتر ہے کیونکہ روزہ تو ہے دسویں کا لیکن مستحب ہے اور اس طرح دسترخوان کے بچانے کا حکم بھی مستحب ہے اور ضعیف روایت تو ضرور ہے لیکن یہ ایسی روایت ہے کہ جو ترکن مختلف ترک سے اور درجے سے پھر اس کو بیان کرنے کی علماء محدثین نے اجازت دی ہے وسا اللہ علیہ سائے رسنت ہی تو اللہ تعالیٰ پورا سال اس کے رزق میں برکت عطا کر دیں گے اور اس بات کی دلیل حد سفیان دیا کرتے تھے جو بہت بڑے محدث ہیں کہ انہیں قد فوجدنا ہو زکدالک کہ اللہ کی قسم میں نے اس کا تجربہ کیا تو میں نے پورا سال اپنے رزق کو وسیع پایا اس تسترخان اس دسترخوان کے یعنی اپنے اہل و عیال پہ سجانے کی صورت میں اب جب اہل و عیال پہ دسترخوان سجانے کی یعنی کہ حکم ہے تو اس میں اگر روزہ افتار کرا دیا جائے اور اس کا اہتمام بھی کر دیا جائے تو بھی اس کی لیکن فرض و واجب نہیں کہ اس کے لیے اہتمام کر کیا جائے یا کسی کو روزہ کھلوا دیا جائے اس کے دسترخوان کو بھی گھر کے اندر بچھوا دیا جائے تو وہ ثواب افطاری کا بھی اس کو حاصل ہو جائے گا اور یہ عمل جو ہے مصنون درجے میں علماء کرام نے اس کو صحیح قرار دیا ہے یعنی صحیح قرار دینے سے مراد یہ ہے مستحب قرار دیے ہے کر لیں تو اچھا ہے نہ اور نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں اور روزہ بھی ایسے ہی دس محرم کا رکھ لیں تو اچھا ہے ثواب ہے نہ رکھنے سے کوئی گناہ نہیں ایسی دستخان کا اہل و عیال پر اپنی وسط کے مطابق پھیلا لینا یہ کیونکہ سب سے بہترین صدقے کی دلیل ہے حضور کا فرمان ہے کہ اپنی وسعت کے مطابق جو شخص اپنے اہل و عیال کو تندستی سے بچائے سب سے بہترین وہ کا کرنے والا ہے پھر اس کے بعد اللہ اس کو زیادہ عطا کرے تو دوسروں پہ بھی خرچ کرے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یوم عاشورہ کی جو فضیلت ہے وہ انشاءاللہ میں کسی اور تو موقع پہ پیش کر دوں گا اور اس میں جو روزے کی فضیلت تھی یا دسترخوان کی وہ میں نے پیش کر دی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس ثواب سے معروم نہ کرے اور اس ثواب کو ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کرنے کی توفیق کر کے اس عمل کو کرنے کی توفیق دے کر ہمیں بھی ثواب سے بیراور فرمائے اور ہمارے اعمال میں اضافہ فرمائے اور رودے قیامت جنت الفردوس کا وارث بنائے وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذا هو المفتي الدكتور إمداد الله محمود فريد، رئيس دار اللفتة في مزار دايرلوم، أريبا دار لاهور كانت.